बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ रहे हैं उर्दू और जमात है हमारी सोम। इसमें आपने सबक नंबर 10.1 आज पढ़ना है। हमारी दरसी किताब में 10वें सबक का उन्वान है रहम दिली। रहम दिली सबक को आज आप सबसे पहले हिस्से में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि वो कौन सा हासिल ताल्लुम है या हासिलात ताल्लुम है जिन पे हम आज काम करेंगे। आज आप सीखने जा रहे हैं इस्म ज़मीर की निशानदेही कर सकें। आप इस्म ज़मीर की निशानदेही उसी सूरत में कर सकते हैं जब आप उसको पहचान सकें, आपको पता हो कि इस्म ज़मीर कहते किसे हैं, उसकी पहचान क्या है, तो आप उसकी जुमलों में से इक्तबास में से निशानदेही कर सकेंगे। हमेशा की तरह बात कर लेते हैं इस्लामी नुक्ते नज़र पर। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अद्दुआ हुवल इबादत, दुआ करना ऐन इबादत है। बेशक ऐसा ही है कि दुआ जो है उसको इबादत का दर्जा दिया गया। वैसे तो आप जानते हैं कि हम नमाज पढ़ते हैं, रोज़ा रखें, हज करें, किसी को ज़कात दें, किसी की मदद करें, तो इसको इबादत कहा गया। लेकिन दुआ को अपने तौर पर इबादत कहा गया। यानी कितनी ज़्यादा इस चीज़ की फजीलत है ना कि हम अल्लाह ताला से अपने लिए, अपने से जुड़े हुए लोगों के लिए, अपने वतन के लिए दुआ मांग रहे होते हैं, कुछ मांग रहे होते हैं, अच्छी नेक ख्वाहिशात का इजहार कर रहे होते हैं। अल्लाह से ये दुआ करते हैं कि हमें वो मिल जाए या जो बेहतरी है, जिसमें बेहतरी है, वो हो जाए। तो इसको भी इबादत का दर्जा दे दिया गया। हालांकि इसमें सरासर हमारा अपना फ़ायदा है, हम अपने फ़ायदे के लिए मांग रहे होते हैं, लेकिन इसको भी दुआ का दर्जा दिया गया। तो कोशिश किया करें कि कोई भी नेक अमल करें, उसके बाद दुआ ज़रूर करें। हम जल्दी से करेंगे दोहराई। हर तालिब इल्म ने एक एक इस्तिजाबिया जुमला बोलना है। क्यों? क्योंकि इससे पिछले सबक में हमने इस्तिजाबिया जुमलों के बारे में सीखा और उनकी मशक की। तो आप वीडियो को यहीं पे रोकिए और दोहराई कीजिए। जी, यकीनन आप सब ने दोहराई की होगी और मुझे उम्मीद है कि क्लास के ज्यादा बच्चों ने इस्तिजाबिया जुमले बनाए होंगे और बताए होंगे। पढ़ने से पहले की सरगर्मी, आपका बेहतरीन दोस्त या आपकी सहेली, उसके मुतालिक आप कोई से भी 5 जुमले बोलिए। जैसे आपके लिए एक मिसाल लिखी गई है, हरीम मेरी बेहतरीन सहेली है, वो मेरी जमात में ही पढ़ती है, उसका घर मेरे घर के करीब है, हम दोनों साथ पढ़ती और खेलती हैं, वो अक्सर मेरे घर आती है। ऐसा ही है ना कि आप किसी के बारे में कोई बात कर रहे हो या आपने लिखना हो या किसी से बात करनी हो अपनी किसी सहेली के बारे में, तो आप इसी तरह के जुमलों में बात करेंगे। ऐसा ही है जी। क्या ऐसा हो सकता है कि हम इसके हर जुमले में जहां पे हरीम का जिक्र हो रहा है उस जुमले को हरीम के नाम के साथ पढ़ें? बिल्कुल नहीं। आज हमने इसी से मुतल्लिक एक चीज पढ़नी है और ये होगा इस्म ज़मीर। इस्म ज़मीर पढ़ेंगे। सबसे पहले हम देखते हैं कि इस्म ज़मीर है क्या। जब हम किसी शख्स, किसी चीज या किसी मकाम के मुतालिक बात करते हैं तो बार बार उसका नाम लेने की बजाय कुछ और अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। जैसे वो, उस, इस, उसे, इसे, तुम, तुम्हारा, आप, हम, हमारा वगैरह। मौके की मुनासबत से, जुमले की मुनासबत से हम ये अल्फाज इस्तेमाल करते हैं और अपने जुमलों को बार बार नाम की तकरार से बचाने के लिए, ताकि वो दूसरों के कानों पे बोझल ना हो, बात सुनने वाले को उससे उलझन ना हो और पढ़ने वाला भी उसकी वजह से किसी किस्म के बोझ और तकलीफ का शिकार ना हो, हम इसमें ज़मीर का इस्तेमाल करते हैं। अगर हम वापस जाए अपनी पहली मिसाल पे, तो वहां पे इस तरह से था हरीम। अगर मैं आपको इसी मिसाल के साथ इस्म ज़मीर का इस्तेमाल सिखाऊं तो वो कुछ इस तरह से होगा। यहाँ पे आपके पास हरीम की जगह पे हमने अस्माए ज़मीर जो है, वो तमाम ज़मायर जो हैं उनको इस्तेमाल किए। अगर हम इसको इस तरह से पढ़ें हरीम, तो आप इन जुमलों को किस तरह से पढ़ेंगे? हरीम मेरी बेहतरीन सहेली है, हरीम मेरी जमात में ही पढ़ती है, हरीम का घर मेरे घर के करीब है, मैं और हरीम साथ पढ़ती और खेलती हैं, हरीम अक्सर मेरे घर आती है। तो अब आप बताइए कि आपको ये जुमले सुन के कैसा लगा। यकीनन आपको अच्छे से अंदाजा हो गया होगा कि जिस वक्त हम एक ही नाम या किसी चीज के मुतालिक हम बात कर रहे होते हैं और उसके नाम की बहुत ज्यादा तकरार की जाती है, तो हमारे जुमलों में से रब्त खत्म हो जाता है। हमारे जुमले तसलसल का शिकार नहीं रहते, बल्कि बात जो है वो कानों पे एक बोझ के तौर पे आती है। आप बोलने वाले या अगर आप पढ़ रहे हो तो आप उसका मतलब नहीं समझ सकते, मफहूम से नहीं आशना हो सकते, क्योंकि ये जो तकरार है ये हमारे जुमलों को बोझल करती है। इस तकरार से बचने के लिए
اپنی بات کو واضح انداز میں دوسروں تک پہنچانے کے لیے ہم ضمائر کا استعمال کرتے ہیں، اور ہم نے ابھی دیکھا کہ ہمارے پاس ضمائر کون کون سے ہیں، وہ، اس، اس، اسے، اسے، تم، تمہارا وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کی مزید مثال سے اس کی وضاحت کرتے ہیں۔ ہم، جب آپ کے پاس جمع کا صیغہ ہو، ایک سے زیادہ لوگوں کی بات ہو رہی ہو، تو اس وقت ہم کا صیغہ یا ہم کا اسم ضمیر استعمال کرتے ہیں۔ ہم سب کام میں مصروف تھے۔ اگر آپ اس جملے کو بدلیں تو ہم اس کو ایسا بھی لکھ سکتے ہیں کہ علی، حسن، حسین، ثنا، سارا کام میں مصروف تھے۔ اس جملے کو مختصر کرنے کے لیے اور اختصار اس میں لانے کے لیے ہم نے اس کو کون سے اسم ضمیر سے بدلا؟ ہم سے۔ ہم سب کام میں مصروف تھے، تم کہاں گئے تھے؟ اب ان میں سے وہ سارے بچے کسی ایک بچے سے پوچھ رہے ہیں، فرض کریں وہاں پر علی یا احمد موجود نہیں تھا، تو احمد کا نام آ سکتا ہے، احمد کہاں تھے؟ ہم نے اس نام کو اسم ضمیر میں بدلا تم سے، تم کہاں تھے۔ اسی طرح سے ہمارا، چونکہ یہاں پہ ہم کا صیغہ استعمال ہوا ہے تو ہمارا کام مکمل ہو گیا ہے، یعنی وہ تمام بچے جن کے وہاں پہ ہم آغاز میں نام لیتے ہیں، اگر یہاں پہ ہم ان کے نام نہ لیں تو اس کو ہم اسم ضمیر ہمارا سے بدلیں گے، اور ہمارا جملہ بالکل مکمل ہوگا، ایک مکمل معنی دے گا، ربط کے ساتھ اور تسلسل کے ساتھ۔ اسی طرح دیکھیے، سعد اور خدیجہ بہن بھائی ہیں، وہ دونوں، اب یہاں پر وہ سے مراد سعد اور خدیجہ ہیں جن کو اسم ضمیر وہ کے ساتھ بدل کر استعمال کیا گیا، وہ دونوں اپنے والدین کی پودے لگانے میں مدد کرتے ہیں۔ اگلا اسم ضمیر ہے ان کے گھر کے ارد گرد بہت سے درخت ہیں۔ اگر آپ اس جملے کو اسم ضمیر میں بدلے بغیر پڑھیں تو یہ کچھ اس طرح سے ہوگا کہ سعد اور خدیجہ بہن بھائی ہیں، سعد اور خدیجہ دونوں اپنے والدین کی پودے لگانے میں مدد کرتے ہیں، سعد اور خدیجہ کے گھر کے ارد گرد بہت سے درخت ہیں۔ تو آپ سوچئے کہ آیا ہمارے وہ جملے جن میں ہم نے نام کا استعمال کیا، اسم کا استعمال کیا، وہ زیادہ بہتر انداز میں سمجھائے جا سکتے ہیں، یا وہ جملے جن میں ہم نے اسم ضمیر کا استعمال کیا وہ اپنا زیادہ تاثر دیتے ہیں؟ تو یقیناً آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اسم ضمائر ہمارے بول چال میں اس کا استعمال کیوں ضروری ہے، تاکہ ہماری بات میں ایک وزن پیدا ہو سکے۔ آپ کی کتاب میں زبان شناسی کے ذیل میں اسم ضمیر کی تعریف کچھ اس طرح سے دی گئی ہے۔ یہ وہ اسم ہے جو کسی دوسرے اسم کی جگہ استعمال کیا جاتا ہے، جیسے فائزہ اسکول جاتی ہے، وہ ذہین طالبہ ہے، علی مسجد سے آیا اور اس نے کھانا کھایا۔ درج بالا جملوں میں وہ اور اس، یہ تمام دونوں کیا ہیں؟ اسم ضمیر ہیں۔ اسم ضمیر بہت سے ہیں، جیسے وہ، تم، ہم، میرا، ہمارا، تمہارا، اس، اسے وغیرہ، ٹھیک ہے۔ یہ تمام اسم ضمیر ہیں جن کو ہم اپنے موقع کی مناسبت سے اور اپنے جملے کی مناسبت سے بات کو سمجھانے کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور اصل نام کی بجائے اسم کی بجائے استعمال کیا جاتا ہے۔ اب جلدی سے آپ مشق کیجئے۔ مشق کا ہے سوال نمبر 8۔ درست جواب کا انتخاب کرتے ہوئے متعلقہ دائرے کو آپ نے کالے یا نیلے قلم سے بھرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ نے اس کے پانچوں جو اجزاء ہیں ان کو ابھی اپنی کتاب پر کرنا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اس میں ضمیر کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ اسی کو ذہن میں رکھتے ہوئے اپنی مشق مکمل کیجئے اور اس کو اپنی کتاب پر مکمل کریں۔ اس کے بعد آپ مشق کا کام کرنے کے بعد ایک انفرادی سرگرمی کریں گے جس میں آپ نے اسم ضمیر کی تمام اقسام کو استعمال کرتے ہوئے جملے لکھنے ہیں۔ اگر آپ کے پاس زیادہ وقت نہیں تو کوشش کریں کہ کم از کم 5 اسم ضمیر جو ہیں ان کو لیں، ان کا انتخاب کریں اور ان سے جملہ سازی کریں۔ تو ویڈیو کو روکیے اور ہر بچہ اس انفرادی سرگرمی کو کرے۔ جی، انفرادی سرگرمی آپ کی مکمل ہو گئی۔ اب ہم دیکھتے ہیں گروہی سرگرمی۔ 2 کی جوڑیوں میں آپ سب تقسیم ہو جائیں۔ ہر جوڑی باری باری جماعت کے سامنے اسم ضمیر کے اقسام استعمال کرتے ہوئے ایک مکالمہ کرے، اور مکالمہ آپ کا 5-6 جملوں کا کم از کم ہو جس میں تمام آپ کے جو اسم ہے وہ اسم ضمیر استعمال ہوں۔ یہ ایک دلچسپ سرگرمی ہوگی جس میں آپ کو اسم ضمیر کو موقع کی مناسبت سے استعمال کرنا آئے گا۔ تو ویڈیو کو روک کر تمام بچے اس سرگرمی میں حصہ لیں۔ جی، یقیناً گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہوگی۔ ورک شیٹ دیکھتے ہیں۔ ورک شیٹ میں آپ کا سوال دیا گیا ہے کہ ایک عبارت دی گئی، اس کو آپ نے توجہ سے پڑھنا ہے۔ جہاں اس میں اسم ضمیر استعمال ہونا چاہیے اس کے الفاظ بدل کر، یعنی اسماء بدل کر اسم ضمیر استعمال کرتے ہوئے آپ نے اسی عبارت کو یہاں پر دوبارہ سے تحریر کرنا ہے یا لکھنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا عملی منصوبہ آج کے گھر کے کام میں شامل کیا گیا ہے، کیونکہ ہمارا آج کا عملی منصوبہ اسم ضمیر سے جڑا ہوا ہے۔
آپ نے اپنی اردو کی درسی کتاب کے دوسرے اسباق سے ایسے تمام جملے تلاش کر کے لکھنے جن میں اسم ضمیر استعمال ہوں. ٹھیک ہے, اسم ضمیر کا تعارف آپ کتاب کے ابھی موجودہ جو اقسام ہیں وہ بھی آپ پڑھ چکے ہیں, ان کو آپ نے لکھنا ہے, ان کو سمجھنا ہے, وہ جملے منتخب کرنے ہیں یا چننے ہیں, اور تمام اقسام سے آپ نے صرف ایک ایک مثال لینی ہے. جیسے ہم ہے تو ہم کی ایک مثال ہو, ہمارا کی ایک, تمہارا کی, ہمیں کی, انہیں کی. ٹھیک ہے, تمام اسباق جو ہیں ان کو غور سے پڑھیں اور آپ کو ایک ایک مثال آپ نے, لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ کے ایک ہی سبق میں 3-4 مثال موجود ہوں تو آپ وہاں سے لے لیں. کوشش کریں کہ ہر سبق سے ایک ایک مثال لی جائے. ٹھیک ہے, یہ اب آپ کا گھر کا کام ہے. یہ تھا ہمارا آج کا سبق جس میں آپ نے اسم ضمیر کے بارے میں سیکھا اور کس طرح سے جملوں میں اس کو استعمال کرتے ہیں, اس کی پہچان کے اس کے بارے میں آپ نے آج جانا. کل ہم اپنے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.